Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू के हम चलेंगे और यूज़ देखेंगे और ये नोट्स लेंगे और ये नोट्स लेंगे और ये नोट्स लेंगे और ये नोट्स लेंगे और ये नोट्स के तौर पे शामिल किए गए हैं. अच्छा जी, स्पेस सूट इज़ नेसेसरी टू कैरी ऑक्सीजन, कैरी वाटर, कैरी नाइट्रोजन और ऑल ऑप्शंस आर करेक्ट. स्टार्स ट्विंकल बिकॉज दे आर ल्यूमिनस, इनके पास अपनी लाइट होती है. ठीक है जी, ये इमिट करते हैं लाइट को, इसलिए ये हमें चमकते हुए नज़र आते हैं. वाइड एंड हाउ इज़ स्पेस वॉक डन. स्पेस वॉक जो है वो इसलिए की जाती है और कैसे की जाती है जी. आप सैंपल इकट्ठे करते हैं स्पेस में जाके, आप अपने एयरक्राफ्ट से बाहर निकलते हैं और आप स्पेस स्टेशन से भी बाहर निकल के ये सारे सैंपल्स इकट्ठे करेंगे. और ये सारे सैंपल्स इसलिए इकट्ठे किए जाते हैं कि इंसानियत की बेहतरी के लिए अगर कोई जो है मटेरियल वहाँ से मिलता है तो हम गेन कर सकें. ठीक है जी, बहुत सारी बीमारियाँ अभी भी ऐसी हैं जो लाइलाज हैं और ज़रूरत महसूस की जा रही है कि मैं भी कि कहीं स्पेस से कुछ ऐसा मिले जिससे हम जो है वो इन बीमारियों का इलाज कर सकें. और इन फ्यूचर अगर हमें दूसरे प्लैनेट पे जाके ज़िंदगी गुजारना पड़े तो उसके लिए मुवाफिक हालात क्या हैं उन पे के बारे में भी रिसर्च हो रही है. ऑल हेवन ऑब्जेक्ट्स आर पार्ट ऑफ द यूनिवर्स. जो भी आसमान पे चीज़ें हमें दिखाई देती हैं वो यूनिवर्स का हिस्सा हैं. इसमें प्लैनेट्स हैं, स्टार्स हैं, मून्स हैं, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें हैं. विच थिंग मेड इट पॉसिबल टू ट्रैवल इन स्पेस. आप किस तरह स्पेस में जाते हैं? रॉकेट के थ्रू जी, और सैटेलाइट्स के थ्रू. ये डिफरेंट दोनों चीज़ें हैं, लेकिन इसका यूज़ जो है आगे आप पढ़ेंगे. स्पेस एज बिगेन फ्रॉम 4 अक्टूबर 1957. ठीक है जी, स्पेस जो है इसमें खला में जाने का सफ़र जो है वो 4 अक्टूबर 1957 में शुरू हुआ. द फर्स्ट स्पेस क्राफ्ट लॉन्च्ड इन स्पेस ऑर्बिट ऑफ द अर्थ इज़ स्पुतनिक 1. ये पहली जो है स्पेस क्राफ्ट भेजी गई थी जो स्पुतनिक 1 है, और ये ज़मीन के मदार में दाखिल की गई थी ताकि ये ज़मीन के गिर्द चक्कर लगा सके. विच कंट्री लॉन्च फर्स्ट स्पेस क्राफ्ट इन द ऑर्बिट ऑफ द अर्थ. सबसे पहले किसने स्पेस क्राफ्ट भेजा था जी? सोवियत यूनियन ने भेजा था. नासा इज़ एन एजेंसी, अमेरिकन एजेंसी है नासा. व्हेन फर्स्ट मैन स्टेप्ड ऑन द मून. पहली बार किसने कब चांद पर कदम रखा गया? 20 जुलाई 1969. नासा लॉन्च्ड हिज फर्स्ट स्पेस स्टेशन. नासा ने अपना पहला खलाई स्टेशन कब बनाया? जो बनाया उसका नाम क्या था? उसका नाम था स्काई लैब. और व्हेन फर्स्ट स्पेस स्टेशन इज़ लॉन्च्ड, और ये कब बनाया गया? 14 मई 1973. स्काई लैब रिमेन्ड अबाउट अर्थ अबाउट 6 months. और ये जो है वो 6 माह तक खला में मौजूद रहा. दी रशियन स्पेस स्टेशन नेम वाज MIR. रशिया ने भी अपना जो है वो स्पेस स्टेशन बनाया जिसका नाम MIR था. रशियन स्पेस स्टेशन ऑर्बिटेड द अर्थ. रशियन स्पेस स्टेशन ने जो है वो ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाया. हाउ मच ईयर्स रशियन स्पेस स्टेशन ऑर्बिटेड अर्थ. ये कितने साल तक ज़मीन के गिर्द रहा जी? ये 15 साल तक ज़मीन के गिर्द चक्कर लगाता रहा. एट व्हाट हाइट रशियन स्पेस स्टेशन ऑर्बिटेड अर्थ. 300 किलोमीटर की बुलंदी पर था ये. ISS स्टैंड फॉर व्हाट? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन. ठीक है जी, ये ISS इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन. अमेरिका, रशिया, जापान, कनाडा, यूरोप इस्टेब्लिश्ड ISS. अच्छा जी, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो है ये मुख्तलिफ ममालिक ने जो है वो इनके इश्तराक से जो है ये स्टेशन जो है वो खला में भेजा गया और ये वर्क कर रहा है. ISS हैज़ बीन ऑर्बिटिंग विच प्लैनेट. ये किसके गिर्द घूम रहा है? ये ज़मीन के गिर्द घूम रहा है. और किस बुलंदी पे ये घूम रहा है? 400 किलोमीटर की बुलंदी पे ये जो है ज़मीन के गिर्द ऑर्बिट कर रहा है. हाउ मैनी साइंटिस्ट वर्कड ऑन ISS. और इसमें अब तक कितने साइंटिस्ट हैं जो काम कर चुके हैं जी? अंदाज़ा है कि 250 से ज़्यादा साइंटिस्ट यहाँ पे जा चुके हैं और काम कर चुके हैं इसमें, इस खलाई स्टेशन में. फॉर हाउ मैनी ईयर्स ISS हैज़ बीन ऑर्बिटिंग अर्थ. और इसको कितना अरसा हो गया है? ये 20 साल से जी स्टेशन मौजूद है. व्हेन ISS स्टैब्लिश, और ये कब बनाया गया था? 20 नवंबर 1998 को. व्हेन सोवियत यूनियन सेंट स्पुतनिक 2 इन स्पेस. सोवियत यूनियन ने जो दूसरा अपना खलाई मिशन है वो रवाना किया 3 नवंबर 1957 में. स्पुतनिक कैरिड आर डॉग नेम्ड
لائکا، ایک کتے کو اس میں بھیجا گیا تھا اور یہ اس کا نام لائکا تھا. وچ از نیچرل سیٹلائٹ آف دی 28 سے کوئی بھی خلائی چھوٹا جسم جو چکر لگا رہا ہے زمین کے گرد یا اسپیس میں جو ہے وہ موجود ہے، دوسرے پلانٹس کے گرد چکر لگا رہا ہے، یعنی کوئی بھی چھوٹا جسم جو ہے وہ بڑے جسم کے گرد چکر لگا رہا ہے تو وہ بڑے جسم کا کیا ہے، وہ سیٹلائٹ ہے. آگے بڑھتے ہیں جی. ہاؤ مینی مونز ڈز مارس ہے، مارس کے کتنے مون ہیں جی 2 ہیں. اور نیچرل سیٹلائٹ آف دی جوپیٹر کتنے ہیں جی 79 ہیں. اور کتنے مون ہیں جی سیٹرن کے 82 ہے. اور یورینس کے کتنے ہیں جی 27 ہیں. اس کے بعد ہے نیپچون کے کتنے مون ہیں 14 ہیں. اور جوپیٹر اور سیٹرن جو ہیں ان کو جو ہے کین بی سین بائی ڈیش پاورڈ ہینڈی ٹیلیسکوپ، درمیانے لیول کی اگر درمیانی طاقت رکھنے والی ٹیلیسکوپ سے اگر آپ دیکھیں تو جوپیٹر کے اور سیٹرن کے مون آپ زمین سے بھی دیکھ سکتے ہیں. بیفور سن رائز اینڈ جسٹ آفٹر سن سیٹ وچ پلانٹ وی کین سی، وینس ہے جی جو ہمیں سورج ڈوبنے کے فوراً بعد بھی نظر آتا ہے اور صبح کے ٹائم بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں سورج طلوع ہونے سے پہلے. وینس از آلسو کالڈ مارننگ اسٹار، اس کو مارننگ اسٹار بھی کہا جاتا ہے وینس کو. دی ارتھ روٹیٹس آن اٹس ایکسس ویسٹ ٹو ایسٹ، زمین جو ہے وہ مغرب سے مشرق کی طرف سفر کرتی ہے. ڈیو ٹو ارتھ اسٹیشن سن مون اینڈ دی اسٹارز اپیئر ٹو موو فرام ایسٹ ٹو ویسٹ، اور زمین کی جو روٹیشن ہے، گردش ہے، اس کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ نظر آتا ہے کہ سورج جو ہے وہ مشرق سے طلوع ہو رہا ہے اور مغرب میں غروب ہو رہا ہے. اور سیم کنڈیشن ہمیں مون کے ساتھ بھی دیکھنے میں ملتی ہے. دی سیٹلائٹس میڈ بائی ہیومن آر کالڈ آرٹیفیشیل سیٹلائٹس، جو انسان بناتا ہے سیٹلائٹس مصنوعی سیٹلائٹس کہلاتی ہیں. ٹھیک ہے جی. آرٹیفیشیل سیٹلائٹس آر سینڈ ٹو اسپیس بائی راکٹ، اور آرٹیفیشیل سیٹلائٹس جو ہیں وہ راکٹ کے تھرو جو ہے وہ اسپیس میں بھیجے جاتی ہیں. ہبل از اے ٹیلیسکوپ، ہبل ایک ٹیلیسکوپ کا نام ہے. ہبل از کیریڈ بائی آرٹیفیشیل سیٹلائٹ، اور یہ ٹیلیسکوپ جو ہے ایک آرٹیفیشیل سیٹلائٹ پر جو ہے وہ نصب کی گئی ہے. دی ارتھ روٹیٹس آن اٹس ایکسس ایٹ اسپیڈ آف اوور دی ایکویٹر، یہ زمین جو ہے وہ اپنے ایکویٹر اپنے ایکسس پر جو ہے وہ کس سپیڈ سے جو ہے وہ سفر کر رہی ہے، 1470 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے. دی ہول ارتھ کین بی کورڈ بائی جیو اسٹیشنری سیٹلائٹس، 3 سیٹلائٹس جو ہیں وہ زمین کو کور کر رہی ہیں، اس کا جائزہ لے رہی ہیں. وچ سیٹلائٹس آر یوزڈ فار کمیونیکیشن پرپز اینڈ ٹرانسمٹ ٹی وی سگنلز، جیو اسٹیشنری سیٹلائٹس ہیں جی جو کمیونیکیٹ کرنے میں مدد کر رہی ہیں اور ٹی وی کی ٹرانسمیشنز کے لیے نشریات کے جو سگنلز ہیں وہ پوری دنیا میں پہنچا رہی ہیں. وچ سیٹلائٹ آر یوزڈ فار ویدر انفارمیشن اینڈ ارتھ سروے، پولر آربٹنگ سیٹلائٹس ہیں جی جو ہمیں موسم کے بارے میں معلومات فراہم کرتی ہیں. دی اسٹڈی آف دی ارتھ فرام آربٹنگ سیٹلائٹس از نون ایز ریموٹ سینسنگ، زمین کا مطالعہ اگر آپ سیٹلائٹس کے تھرو کریں تو اس کو ریموٹ سینسنگ کہا جاتا ہے. جی پی ایس اسٹینڈس فار گلوبل پوزیشننگ سسٹم، بائی ہاؤ مینی سیٹلائٹس جی پی ایس از اسٹیبلشڈ 24. ٹھیک ہے جی. یہ سیٹلائٹس جو ہیں 24 سیٹلائٹس جو ہیں وہ کام کر رہی ہیں. جی پی ایس یوز ٹو لوکیٹ پوزیشن، اور جی پی ایس سسٹم کا مقصد کیا ہے کہ زمین پر جو ہے پوزیشن کو ایکوریٹلی جو ہے وہ فائنڈ کیا جا سکے کہ کسی بھی چیز کی پریزنس اس وقت زمین پر کہاں پہ موجود ہے. کوئی بھی چیز پائلٹ، سیلر اور ڈیزرٹ ہائیکر کین بی فائنڈ ہز لوکیشن آن ارتھ. سیل فون کے ذریعے بھی آپ اپنی لوکیشن جو ہے وہ موجود معلوم کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر موبائل پہ اب جو ہے آپ کو جی پی ایس سسٹم ملتا ہے. امریکہ لانچ ایکسپلورر 1 آن 31 جن 1958، 31 جنوری 1958 کو امریکہ نے پہلا ایکسپلورر جو ہے وہ لانچ کیا تھا. کمپلیشن آف جی پی ایس یہ جی مارچ 1994 میں جو ہے یہ کمپلیٹ ہوا تھا. انمینڈ اسپیس کرافٹ کیوریوسٹی لانچڈ آن، یہ کیوریوسٹی کے نام سے جو ہے وہ ایک اسپیس کرافٹ خلا میں بھیجا گیا تھا. یہ 6 اگست 2012 کے سے ہے. اور آئی ایس ایس سائز از گریٹر دین ایٹ ڈیش گراؤنڈ، فٹ بال گراؤنڈ سے بڑا آئی ایس ایس کا سائز ہے، یعنی انٹرنیشنل اسپیس
سیٹلائٹ جو ہے یہ اسٹیشن جو ہے سوری کہنا چاہیے انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن جو ہے اس کا سائز جو ہے ایک فٹ بال گراؤنڈ سے بھی بڑا ہے. ان ہاؤ مینی ٹائمز آئی ایس ایس کمپلیٹ ون روٹیشن. آج کچھ ایشو ہے نیٹ ورکنگ میں اس لیے یہ اتنا لمبا چل رہا ہے. ہاؤ مینی لانگ ڈسٹینس لوکیشن کین بی فائنڈ آن اے سیل فون 10 میٹر میں یہ کور کی جا سکتی ہے.